रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, अपोजिशन के लिए बिलअमूम और मुस्लिम लीग नवाज़ के लिए बिलखसूस आइंदा 2 बरस इंतहाई मुश्किल साबित होने वाले हैं और हुकूमत अपोजिशन को बिलअमूम और मुस्लिम लीग नवाज़ को बिलखसूस खासा टफ टाइम देने वाली है। इस हवाले से कुछ अहम तरीन मालूमात जो हैं वो आपकी नज़र रखेंगे। इसके हवाले से कुछ सबूत जो हैं वो आपकी खिदमत में पेश करेंगे, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उस वक्त जब निस्बतन मुआशी अदद शुमार इतने अच्छे नहीं थे, उस वक्त भी जो है वो अपोजिशन जमातों को खासा टफ टाइम दे रही थी पार्लियामान के अंदर, और अब तो मुआशी अदद शुमार के अंदर बेहतरी आ रही है। मईशत जो है वो बेहतरी की निशानियां बता रही है और आइंदा आने वाले 2 बरसों में इसके जो समरात हैं वो आम आदमी तक भी पहुंचेंगे ट्रिकल डाउन इफेक्ट के जरिए। इसलिए नज़र आ रहा है कि अपोजिशन जमातों के लिए बड़ा सख्त और मुश्किल दौर शुरू होने वाला है, क्योंकि आज एक किस्म का वाज़ह तौर पर मैसेज दे दिया है हुक्मरान जमात ने पार्लियामान के अंदर के ईंट का जवाब पत्थर से देंगे, और यह भी कहा है कि एहतराम करेंगे आप तो हम भी एहतराम करेंगे, एहतराम करो और एहतराम करवाओ। और यह भी कहा है कि वज़ीर-ए-आज़म का जो मनसब है वो अपोजिशन लीडर के मनसब से ज़्यादा बड़ा और काबिल एहतराम है। इसका एक पूरा बैकग्राउंड है। मुस्लिम लीग नवाज़ ख़ास तौर पर अगर 90 की दहाई का जायज़ा लिया जाए तो तारीख से हमें यह पता चलता है, अखबारात हमें यह बताते हैं, उस वक्त हम स्टूडेंट थे, देखते भी रहते थे कि कैसे जो है वो मुस्लिम लीग नवाज़ पार्लियामान को चलाया करती थी और पूरे पार्लियामान को हाईजैक कर लिया करती थी, और उनके जितने भी अरकान थे वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ख़िलाफ़ उस वक्त जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ऐवान के अंदर जो है वो दबा कर रखने की कोशिश करते थे, उन्हें बात ही नहीं करने दी जाती थी। ताज़ा तरीन जो हमें इसकी मिसाल नज़र आती है वो 2013 से 2018 के दरमियान स्पीकर कौमी असम्बली थे जो मुस्लिम लीग नवाज़ के सरदार अयाज सादिक, उन्होंने जिस तरह से जानिबदाराना तरीके से ऐवान चलाया और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और ख़ास तौर पर इमरान खान को और कुछ अहम तरीन रहनुमाओं को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उन्होंने निशाना बनाए रखा। जब भी इमरान खान तकरीर करते थे तो हल्लड़बाजी से काम लेते थे। मौजूदा हुकूमत जब इक़्तिदार में आई, मुझे याद है कि इमरान खान जब इलेक्शन जीत गए, अभी वो वज़ीर-ए-आज़म नहीं बने थे, तो उन्होंने एक खिताब किया था टेलीविज़न के ऊपर कौम से, एक किस्म की उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी जो कि एक उनके खिताब की तरह ली गई थी, क्योंकि वो एक जीती हुई जमात के सरबराह थे, उन्होंने पाकिस्तान का वज़ीर-ए-आज़म बनना था। उस वक्त उन्होंने अपोजिशन की तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाया था, पूरे पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म के तौर पर उन्होंने सबसे खिताब किया था। लेकिन मुझे आज भी याद है कि पार्लियामेंट के मैं उस इजलास के अंदर मौजूद था जहाँ पर इमरान खान ने जो तकरीर तैयार कर रखी थी वो बिल्कुल अपोजिशन को साथ लेकर चलने के हवाले से थी। लेकिन जब इमरान खान ने कौमी असम्बली में वज़ीर-ए-आज़म का इलेक्शन जीतने के बाद वो तकरीर के लिए खड़े हुए, तो उस वक्त जो है वो अपोजिशन जमातों की जानिब से मुस्लिम लीग नवाज़ और पीपल्स पार्टी की जानिब से हल्लड़बाजी जो है वो शुरू कर दी गई, उन्हें बात नहीं करने दी गई। उसके बाद फिर इमरान खान ने एक फिल बदी तकरीर की थी और उन्होंने कहा था कि अगर ऐसा है तो फिर इससे ज़्यादा जो है वो हम कर सकते हैं, अगर आप इन्हीं ग्राउंड्स के ऊपर खेलना चाहते हैं तो ये बाजू हमारे आजमाए हुए हैं, हमने तो गुज़श्ता 7-8 बरस में किया ही यही है और हम आपको कर कर बताएंगे। इसके बावजूद कि हम हुकूमत हैं, हम देखेंगे कि आप कैसे जो है वो असम्बली नहीं चलने देते, जैसे आप करेंगे वैसे ही हम करेंगे। लेकिन उससे पहले इमरान खान ने भरपूर ये कोशिश की थी कि वो किसी तरीके से सारी असम्बली को साथ लेकर चले, लेकिन उस वक्त से लेके उसके बाद भी कई मरतबा ये मौके आए कि जब वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान तकरीर करने के लिए ऐवान में आए या उन्होंने तकरीर शुरू की तो अपोजिशन ने ना सिर्फ नाजेबा जुमलेबाजी की बल्कि हुल्लड़बाजी भी की और उन्हें तकरीर नहीं करने दी गई। आज ये हुआ कि बजट के बाद फिर 2 दिन इजलास नहीं हुआ, आज वर्किंग डे था और इजलास जब शुरू हुआ अपोजिशन लीडर ने तकरीर शुरू की, तो उसी तरह से उन्होंने तकरीर के ऊपर जब हुकूमत के ऊपर उन्होंने अपनी तकरीर के आगाज़ में ही तनकीद की, तो उसके बाद जो है वो अपोजिशन की जानिब से शदीद तरीन एहतजाज जो है वो सामने आया। उस हवाले से पहले कुछ आपके सामने तफसीलात रखते हैं ताकि ये चीज़ें हमारे जो नाज़रीन हैं, हमारे देखने वाले जो हैं, सुनने वाले, उनको समझने में आसानी हो। हुआ कुछ यूँ कि कौमी असम्बली में बजट पर बहस का आगाज़ अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ ने किया, लेकिन इसी दौरान हुकूमती बेंचेस से शहबाज शरीफ के खिलाफ शदीद जो है वो नारेबाजी हुई। जब कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ ने यह कहा कि मुआशी तरक्की का ढंडोरा पीटा जा रहा है, हुकूमत के अदाद शुमार जाली हैं, बगैर किसी सबूत के उन्होंने ये कहा, तो फिर हुकूमती अरकान के शोर शराबे पर स्पीकर ने इजलास उस वक्त 20 मिनट के लिए मुलतवी किया कि आपस में बातचीत कर लें, लेकिन वो 20 मिनट जो है वो फिर ख़त्म नहीं हुए और इजलास जो है वो
ملتوی ہی رہا۔ اچھا، اسی دوران جو ہے وہ کچھ ذرائع کے حوالے سے بھی خبریں سامنے آئیں کہ پہلا دور جب اپوزیشن اور حکومت کے درمیان ہوا مذاکرات کا اجلاس کے ملتوی ہونے کے بعد، تو اس دوران کچھ جو ہے وہ ذرائع سے خبریں آئیں جو یہ بتاتی ہیں کہ قومی اسمبلی میں شور شرابے کو روکنے کے لیے اسپیکر اسد کیسر کی زیر صدارت حکومت اور اپوزیشن کا پہلا دور بے نتیجہ رہا۔ ذرائع کے مطابق حکومتی ارکان اپنے موقف پر ڈٹ گئے کہ اپوزیشن ارکان شور شرابہ کریں گے تو وہ بھی خاموش نہیں رہیں گے، اور یہ بھی ذرائع کا کہنا ہے کہ حکومت نے اپوزیشن کو قومی اسمبلی کا اجلاس چلانے کے لیے ضابطہ اخلاق پیش کیا، جس کے تحت ہر رکن اسمبلی ناشائستہ اور غیر پارلیمانی زبان سے پرہیز کرے گا، خلاف ورزی پر اسپیکر کی کارروائی سب کے لیے قابل قبول ہوگی۔ یہ حکومت نے پیش کیا، لیکن ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ اگر اینٹ پھینکی گئی تو جواب جو ہے وہ پتھر سے دیں گے، یہ نہ سمجھا جائے کہ ہم خاموش بیٹھیں گے، لیکن ہم آپ کو یہ تجویز دیتے ہیں کہ پارلیمانی اجلاس کو شائستہ طریقے سے چلایا جائے۔ اسی دوران شاہ محمود قریشی نے بھی جو ایک ٹی وی چینل سے بات کی، انہوں نے کہا کہ یہ تو نہیں ہو سکتا کہ اپوزیشن پارلیمنٹ میں بات کرے اور حکومت کو نہ کرنے دے۔ ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ وہ وزیراعظم سے کہتے ہیں کہ وہ ایوان میں آیا کریں، لیکن وزیراعظم یہ جواب دیتے ہیں کہ وہ ایوان میں آ کر کیا کریں، اپوزیشن ایوان میں بات نہیں کرنے دیتی۔ اچھا، اس حوالے سے پھر جو ہے وہ جو نون لیگ کے وزراء ہیں انہوں نے ایک پریس کانفرنس بھی کی۔ انہوں نے کیا فرمایا؟ انہوں نے کہا جی قومی اسمبلی کا اجلاس کا جو آج کا دن ہے وہ پارلیمنٹ کی ملکی تاریخ کا سیاہ ترین دن ہے۔ احسن اقبال اور ایاز صادق نے یہ پریس کانفرنس کی۔ انہوں نے کہا جی کہ شہباز شریف کو سرکاری بینچوں سے ہلڑ بازی کر کے تقریر کرنے سے روکا گیا، لیکن شاید وہ یہ بھول گئے کہ اس سے پہلے جب جو قائد ایوان ہیں، وزیراعظم ہیں پاکستان کے عمران خان، منتخب وزیراعظم، جب وہ تقریر کرتے ہیں تو اپوزیشن کس قسم کی ہلڑ بازی کرتی ہے۔ وہ شاید یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ شہباز شریف قابل احترام ہے اور عمران خان قابل احترام نہیں ہے۔ شہباز شریف بھی انہی الیکشنوں کے ذریعے منتخب ہو کر پاکستان میں قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر بنے، جن الیکشن کے ذریعے عمران خان منتخب ہو کر قومی اسمبلی سے، پہلے عوام سے پھر قومی اسمبلی سے ملک کے منتخب وزیر اعظم بنے۔ انہوں نے کہا جی کہ ہم پارلیمنٹ کو بنی گالا نہیں بننے دیں گے۔ بالکل درست ہے، پارلیمنٹ ہے، بنی گالا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اپوزیشن کو اس بات کا خیال رکھنا ہوگا کہ اگر وہ احترام کروانا چاہتے ہیں تو پہلے انہیں خود بھی جو ہے وہ احترام کرنا ہوگا۔ اسی دوران پھر جو ہے وہ جو ملاقات ہوئی اسد کیسر سے، اپوزیشن جماعتوں کی ملاقات کی، حکومتی رکن بھی جس کے اندر موجود تھے، اس کی ایک اندرونی کہانی بھی جو ہے وہ سامنے آئی۔ اسپیکر اسد کیسر نے اپوزیشن جماعتوں کی ملاقات کی میں جو ہے وہ اپوزیشن جماعتوں سے تعاون مانگا، ان سے درخواست کی کہ آپ جو ہے وہ ایوان کو چلانے میں ہمارے ساتھ تعاون کریں۔ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ وزیراعظم کی موجودگی میں اگر ہلڑ بازی ہوگی تو ہم بھی اپوزیشن لیڈر کی موجودگی میں کریں گے، یہ ہلڑ بازی کریں گے۔ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ اگر آپ احترام کریں گے تو ہم بھی کریں گے۔ اہم ترین بات یہ ہے کہ شاہ محمود قریشی ہمیشہ سے پاکستان تحریک انصاف کے ایک ایسے رکن کے طور پہ ماضی میں اسمبلی میں سامنے آئے ہیں جو کہ افہام و تفہیم کے ذریعے بیچ بچاؤ کر کے جو ہے وہ پارلیمان کے اندر اپنی سیاست کیا کرتے تھے اور سب کو ساتھ لے کر چلنے کے عادی تھے، اور عموماً اتنا سخت رویہ اختیار نہیں کرتے تھے۔ لیکن کچھ تو ہے کہ جس کے بعد آج شاہ محمود قریشی بھی بھرپور فارم میں نظر آئے، جس کا الزام بھی لگایا مسلم لیگ نواز نے کہ شاہ محمود قریشی جو وزیر خارجہ ہیں وہ اس ہلڑ بازی کی قیادت کر رہے تھے۔ تو شاہ محمود قریشی نے واضح جواب دے دیا، انہوں نے کہا جناب آپ احترام کریں گے تو ہم بھی احترام کریں گے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ شہباز شریف کا تو احترام ہم کریں لیکن آپ پاکستان کے منتخب وزیر اعظم عمران خان کا احترام نہ کریں۔ تو آپ پہلے احترام شروع کریں، جب وزیر اعظم پاکستان عمران خان تقریر کرتے ہیں آپ اس کو خاموشی سے سنیں، ہاں بعد میں اٹھ کر ضرور جواب دیں، ہم بھی پھر شہباز شریف کا احترام کریں گے۔ جس پر رانا ثناء اللہ نے کہا کہ ہم سب پر پارٹی سربراہان کا احترام لازم ہے۔ یہ بات رانا ثناء اللہ کر رہے ہیں جب انہوں نے دیکھا کہ شہباز شریف کو اسمبلی سے وہ احترام نہیں ملا، حالانکہ وہ بڑے پیش ہوتے ہیں ہلڑ بازی میں اور عمران خان کے خلاف جملے بازی میں اور نعرے بازی میں۔ شاہدہ اختر علی نے کہا کہ پارٹی سربراہان کا احترام اپنی جگہ ہے لیکن ہر ممبر کا بھی احترام کرنا ضروری ہے، جس پر اسپیکر اسد کیسر نے مشورہ دیا کہ تمام اراکین اپنی پارٹی قیادت سے مشورہ کریں، شور شرابے سے گریز کریں، اور یہ بھی کہا گیا ہے ذرائع کی جانب سے کہ حکومت اور اپوزیشن اراکین نے پارٹی قیادت سے مشاورت کے لیے وقت مانگ لیا ہے۔ اسپیکر نے انہیں یہ کہا ہے کہ آئندہ سے کوئی رکن اپنے نشست سے اٹھ کر اسمبلی میں احتجاج نہیں کرے گا، ایوان میں آئندہ پلے کارڈز نہیں لہرائے جائیں گے۔ تو واضح طور پر ایک پیغام دیا ہے حکومتی بینچز سے حکومتی ارکان نے اپوزیشن کو کہ اگر آپ احترام کریں گے تو ہم بھی احترام کریں گے، کیونکہ وزیراعظم پاکستان زیادہ قابل احترام ہے شہباز شریف سے، لیکن اگر آپ نے ہلڑ بازی کی تو اس کا جواب بھی ہلڑ بازی سے دیا جائے گا،
کیونکہ اگر آپ اینٹ پھینکیں گے تو ہم اینٹ کا جواب پتھر سے دیں گے، جس کے بعد یہ لگتا ہے کہ شاید اب جو ہے وہ قومی اسمبلی کے ماحول میں کچھ نہ کچھ بہتری پیدا ہو جائے، کیونکہ آپ نے وہ سنا ہوگا کہ لاتوں کے جو بھوت ہیں وہ باتوں سے نہیں مانتے۔ اور یہ میں کوئی لفاظی نہیں کر رہا، یہاں بیٹھ کر نہیں کہہ رہا، میں نے مسلسل کئی برس تک پارلیمانی رپورٹنگ کے دوران یہ دیکھا کہ مسلم لیگ نواز جو ہے وہ نہ صرف اپنے سیاسی مخالفین کا مذاق اڑاتی ہے اسمبلی کے اندر، بلکہ ہلڑ بازی بھی کرتی ہے اور انہیں بات بھی نہیں کرنے دیتی، جو کہ مستقبل میں ان کے لیے ایسا کرنا ناممکن نظر آ رہا ہے، کیونکہ آئندہ آنے والے جو 2 برس ہیں وہ اسمبلی میں میرے ذاتی خیال میں مسلم لیگ نواز کے لیے بہت سخت ثابت ہونے والے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔ اللہ نگہبان۔